अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? लास्ट टाइम आइए देखिए हमने जो लास्ट प्रोग्राम किया था उसमें हमने क्या सीखा था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वला तत्तबिउ खुतुवत शैतान, के शैतान जो है ना उसके कदमों की पैरवी ना करना। और हमने सीखा था कि शैतान कौन है, कैसे हो सकते हैं। कोई ऐसे तो नहीं होगा कि उनके सींग निकले होंगे या उनकी कोई शक्ल ऐसी होगी तो हमें पता चलेगा कि ये शैतान है। जब हमें उनकी पहचान होगी तो तभी तो हम उनसे बचेंगे। तो हमने ये देखा था कि हमने अपने अराउंड देखना है कि कौन लोग हैं जो हमें ऐसी चीज़ों की दावत देते हैं जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मना किया है या वो इस्लाम की हदूद से बाहर निकलने वाली चीज़ें होती हैं। तो इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें कहा कि वलौ काना आबाहुम ला याकिलून, कि तुम अपने आबाओ अजदाद की जो पैरवी करते हो अगर जो वो अकल नहीं रखते थे तब भी तुम उनकी पैरवी करोगे। तो आगे जो आयत है हम करें आयत नंबर 171 में, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वमासलुल लज़ीना कफरू, और मिसाल उन लोगों की जिन्होंने कुफर किया, कमासली ऐसी है अल्लज़ी उस शख्स की जो यानी को जो आवाज देता है, बिमा ला यस्महू उसको जो नहीं सुनता, इल्ला मगर दुआअन पुकारना, व निदाअन और चिल्लाना, सुम्मुन बुकमुन बहरे हैं गूंगे हैं, उम्युन अंधे हैं, फहम ला याकिलून और वो अकल नहीं रखते। अब देखिए इसमें क्या है कि जैसे इसमें आपको इस तरह से इसकी समझ आएगी कि जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि वो लोग जो अल्लाह को नहीं मानते, इनकार करते हैं, कुरान का इनकार करते हैं, नबी का इनकार करते हैं, तो आप फिक्र ना करें, क्योंकि देखिए वो लोग ऐसे हैं कि जब आप उनको कोई अच्छी बात कहते हैं तो वो उनको नहीं समझ आती, सिर्फ एक आवाज की तरह उनके कान में जाती है कि कोई बोल रहा है। जैसे बिल्कुल ऐसे जैसे बकरियों का चरवाहा होता है, वो बकरियों को जब आवाज देते हैं उनको कहते हैं कि चलो घर जाने का टाइम है, फॉर एग्जाम्पल उनको कह रहे हैं, तो उनको सेंटेंस समझ नहीं आती है, सिर्फ एक आवाज उनके कान में चली जाती है और उनको पता है कि कोई बुला रहा है या चीख रहा है या इस तरह से कर रहा है। तो यहाँ पे बिल्कुल वो एग्जाम्पल दिया है कि जो लोग काफिर हैं, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की अहकामात को नहीं मानते, इनकार करने वाले हैं, उनको आप कितनी भी अच्छी बातें बताओ, उनको कुछ भी कहो, उनको कोई समझ नहीं आएगी। उनके लिए सिर्फ ये एक आवाज है और वह सुम्मन बुकमन उम्युन फहम ला यरजून है। फिर अगली आयत है आयत नंबर 172 में अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो। नीचे लिखिए अपना नाम। जब भी आप ये प्रोग्राम सुनते हैं ना, आप अपना कुरान प्लीज अपना सपारा जरूर खोला कीजिए, आपको फिर बहुत मजा आएगा जब एक एक आयत आप उस तरह से समझेंगे कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, कुलू खाओ, ये हुक्म है, अमर का सीगा है, कुलू खाओ मिन तय्यिबाती पाक चीजों में से, मा रज़क़नाकुम जो दी हमने तुमको। देखिए अब हमने थोड़ी ही लास्ट प्रोग्राम में हमने ये आयत पढ़ी थी ना कि या अय्युहन्नास, यहाँ पे तमाम इंसानियत को कहा जा रहा है कुलू खाओ मिम्मा, उसमें से फिलादे जो जमीन में हलालन तय्यबन। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हलाल के साथ तय्यब की दोनों चीजें साथ साथ कर दी कि अगर जो चीज खाते वो हलाल भी हो और तय्यब भी हो। अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि ये मुसलमानों को पुकार है ना या अय्युहल्लज़ीना आमनू, और यहाँ पे कह रहे हैं कुलू तय्यब चीजें खाओ, और यहाँ पे हलाल का लफ्ज़ नहीं है। अब देखिए वो लोग जो कुरान को सिर्फ ऐसे ही ले लेते हैं ना कि कोई आयत ली और वो उस पर बहस करना शुरू हो जाते हैं, वो ऐसे ही करते हैं कोई भी आयत। अब देखिए यहाँ पे क्या, अगर कोई किसी को नहीं पता कि पीछे वो क्या सब्जेक्ट चल रहा है, क्या हम पढ़ रहे हैं, तो वो कह सकते हैं कि देखो हलाल का तो जिक्र ही कोई नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू, सिर्फ पाक चीजें खा लो, उसमें ज़बा का और उसमें इस तरह का हलाल और ज़बिया का कोई जिक्र नहीं है। तो आप देखिए किस तरह से भी चीज़ें बदलती है। नाउ यू कैन टेल कि कुलू मिन तय्यिबात, के पाक चीज़ें खाओ, मा रज़क़नाकुम जो दी हमने तुमको, जो रिस्क दिया हमने तुमको, वश्कुरुल्लाह और अल्लाह का शुक्र अदा करो, इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून, कि अगर तुम उसकी इबादत करते हो। तो देखिए तय्यब चीज़ों के लिए फिर आप वही बात आपको रिपीट में कर दूं कि हम लोग यूजुअली ये सोचते हैं कि हलाल है तो वो तय्यब भी होगी, लेकिन हर चीज हलाल जो है वो तय्यब जरूरी नहीं है कि हो। देखिए आपका रिस्क फॉर एग्जांपल जो हम कमाते हैं, अगर हमारा रिस्क हलाल नहीं है, अगर उसमें रिश्वत आ जाती है, उसमें हम किसी का हक मार लेते हैं, उसमें 100 चीजें हैं। अब आप अपना माइंड खुद ही से इस पे चलाइए कि कैसे कैसे हमारा रिस्क जो है वो तय्यब के उसमें से कैटेगरी में से बाहर निकल जाता है।
تو وہ رزق جو طیب نہیں ہے وہ حلال بھی نہیں ہے. یہاں پہ یہ مقصد ہے بات کرنے کا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث بھی آپ کو یاد ہوگی کہ انہوں نے کہا کہ وہ گوشت، وہ جسم کا گوشت جو حرام کی کمائی سے بڑا ہوتا ہے، وہ اس پہ دوزخ کی آگ حلال ہو جاتی ہے، اور اس کا حق بھی ہے کہ وہ دوزخ میں جائے. اللہ اکبر. یہ ماں باپ اپنے بچوں پہ بڑا ظلم کرتے ہیں، جو بغیر سوچے سمجھے ایسا رزق ان کے منہ میں ڈالتے ہیں، کیونکہ وہ رزق تو بچوں کے منہ میں ہی جاتا ہے نا جو کماتے ہیں. اور یہ بہت سوچنے والی بات ہے. پھر آگے کہتے ہیں کہ انما، بے شک، یقیناً، صرف، حرام کیا. اب دیکھیے یہ پہلی دفعہ یہ آیت آ رہی ہے جس میں قرآن میں ہمارے اوپر حرام کی بات آ رہی ہے کہ کیا چیزیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم پہ حرام کی ہیں. کیونکہ دیکھیں ہماری عادت ہو جاتی ہے، جیسے کوئی بھی بات ہو، دیکھو یہ کام نہ کرنا، حرام ہے یہ کام، یہ اسلام میں حرام ہے، کتنے آرام سے ہم کہہ دیتے ہیں. لیکن اسلام میں جو حرام چیزیں ہیں نا، جن کے لیے یہ بہت تھوڑی ہیں. اب آپ دیکھیں یہاں پہ 4 چیزوں کا ذکر آئے گا، لیکن انشاءاللہ جہاں اور بھی آئے گا بتاؤں گی. ہاں منع ہے، اور وہ گناہ کبیرہ ہے، گناہ صغیرہ ہے، لیکن حرام کا لفظ بہت بڑا لفظ ہوتا ہے. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اب یہاں پہ کہہ رہے ہیں نمبر 1، انما حرم علیکم، بے شک یقیناً حرام کیا، علیکم تم پر، المیتۃ. میتۃ کس کو کہتے ہیں؟ مردار کو. مردار. دیکھیں اس میں نمبر 1 جب ہم ایسی کوئی بھی آیت پڑھتے ہیں تو پھر ہم دیکھتے ہیں اچھا اس میں کیا فائدے ہو سکتے ہیں، کیونکہ ہم اپنے اوپر اپلائی کرنا چاہتے ہیں. تو آپ یہ دیکھیے کہ نمبر 1 رول آپ یہ رکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے تو بس ڈن ڈیل. سمعنا وأطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے عمل کر لیا. اب ہمیں نہیں پتا اس میں اچھائی کیا برائی کیا، بس اللہ نے منع کر دیا، ہم نے کر لیا. لیکن کیونکہ ہم انسان ہیں، ہم یہ جاننا بھی چاہتے ہیں کہ اچھا اگر یہ منع ہے تو اچھا اس میں کیا کیا باتیں ہوں گی. تو دیکھیے میتۃ، مردار جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں منع کیا نا، کیونکہ گوشت جیسے ہم کھاتے ہیں تو بکریاں یا گائے جو چرتی ہیں، اب کئی دفعہ ہوتا ہے یہ مردار وہ ہوتا ہے جو اپنی طبعی موت مر جاتا ہے. اور اگر کوئی ایسا جانور جو مردار پڑا ہوا ہے، اب ہمیں نہیں پتا کیونکہ وہ چاہ رہی ہیں کوئی انہوں نے ایسا جڑی بوٹی کھا لیا جو زہریلی تھی، یا کوئی ایسی چیز انہوں نے کھا لیا، یا ایسی چیز نے ان کو کاٹا ہے جس سے ان کے جسم میں زہر چلا گیا. اب جو وہ کھائے گا ڈیفینیٹلی اس کا افیکٹ اس کو بھی ہوگا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسا جانور جو مردار ہے اس کا منع کر دیا، اور مردار کی انشاءاللہ ڈیٹیل آگے آ جائے گی. اور اس کے بعد سیکنڈ اس میں یہ فائدہ تھا کہ بہت سے ایسے جانور ہیں جو مردار کا گوشت کھاتے ہیں، تو ان کا رزق بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رکھنا تھا، تو اس لیے منع کر دیا کہ یہ تمہارا رزق نہیں ہے، یہ ان کا رزق ہے، یہ ان کو کھانے دو. والدما، نمبر 1 مردار تھا. والدما سیکنڈ، خون. خون جو ہے دیکھیں وہ لوگ اب میں نے پہلے بھی اس کے بارے میں بتایا تھا کہ پہلے زمانے میں مشرکین مکہ میں یہ ہوتا تھا کہ جیسے اگر ان کو بھوک لگتی تھی تو کیا ہوتا تھا، اونٹ کھڑا ہوا ہے یا ان کے بکری ہے یا گائے ہے یا جو بھی ہوتا تھا، تو ایک تیز چیز لے کے نا ان کو چبھو دیتے تھے، اور وہ اسے جو خون نکلتا تھا وہ جمع کر کے وہ پی لیتے تھے جب بھوک لگتی تھی. تو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کر دیا. اس میں یہ بھی تھا کہ دیکھیے وہ لوگ جو فیملیئر ہیں حجامہ کرانے سے، حجامہ آپ کو پتہ ہے اس سنہ آف نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو میں نے حجامہ کا جب کورس کیا تھا مجھے بہت شوق تھا کہ میں خود کروں اور میں دیکھوں کہ اس میں کیا ہے. میں پریکٹس نہیں کرتی ہوں اس کی، لیکن یہ ہے کہ جیسے خود سے دل چاہتا ہے کبھی بچوں کو کرنا ہوتا ہے تو میں کہتی ہوں اچھا آؤ میں کر دیتی ہوں، مجھے بہت مزہ آتا ہے کرنے میں. تو اس میں جب ہم نے پڑھا، تو جب میں یہ پڑھی تھی تو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ ہمارے جسم میں 2 سسٹم پیرالل چلتے ہیں. ایک جو ہمارا اچھا خون ہوتا ہے وہ ہمارا ساری باڈی میں رن کر رہا ہوتا ہے، اور ایک طرف دوسرا پیرالل اس کے سسٹم ہوتا ہے جس میں ہمارا وہ گندا خون ہوتا ہے جو ہمارے سیلز باڈی کے ٹوٹتے ہیں، بنتے ہیں، یا جو بھی چیزیں ضائع ہونی ہوتی ہیں وہ ساری اس کے ذریعے وہ باہر کی طرف آ جاتی ہیں. تو خون کے اندر ایسے مادے بھی ہوتے ہیں جو اگر وہ خون پیتے ہیں تو وہ ہمارے لیے نقصان دہ ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ منع کر دیا، حرام کر دیا انسان پہ. وَلَحْمَ الْخِنْزِيرِ، اور سور کا گوشت. دیکھیے سور کے گوشت کے بارے میں بھی اب تو سائنس نے اتنی ترقی کر لی، اب آپ نے اتنا اس کے بارے میں پڑھا ہے. میں یہاں پہ پھر بھی وہی بات کہوں گی کہ دیکھیں یہ ساری چیزوں کے باوجود بھی اگر ہم صرف یہ کہہ دیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کر دیا، بس ہماری آزمائش ہے، ہم نے نہیں کرنا. اب اہل کتاب جو تھے آپ کو یاد ہے جب ان کو مچھلیاں پکڑنے سے منع کیا تھا، مچھلیوں میں کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ ان کو وہ کھانے سے ان کو کوئی تکلیف ہونی تھی، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آزمانا تھا کہ ان کا حکم ہے تو وہ لوگ مانتے ہیں کہ نہیں. تو یہ بھی یہی بات ہے کہ لحم الخنزیر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حرام کر دیا. وما، اور جو اوہلا پکارا گیا ہو بھی اس پر، لغیر اللہ، اللہ کے سوا کسی دوسرے کا نام.
دیکھیے یہاں پہ اس کے بارے میں بہت زیادہ ڈیٹیل جو وہ سورت انعام اور سورت مائدہ میں انشاءاللہ آئے گی. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جانور جس پہ اللہ کے بغیر اللہ کے سوا کسی کا نام پکارا گیا ہو وہ حرام ہے. اب یہاں پہ جب جانور کی بات ہوتی ہے کہ وہ حرام کیا گیا اللہ تعالیٰ نے، کہ اب کیوں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ منع کیا کہ اگر کسی اور کا نام لیا جائے تو وہ حرام ہے؟ کیونکہ اب جب ہم ذبح کرتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور بسم اللہ کیا ہے؟ بسم اللہ اجازت نامہ ہے کہ ہم اللہ سے اجازت لیتے ہیں کہ وہ اس کی مخلوق ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی اجازت سے ہم اس کو ذبح کر رہے ہیں اور اس کا گوشت ہم کھائیں گے کیونکہ وہ نعمت ہے ہمارے لیے. اب دیکھیے پانی پیتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں؟ پانی اللہ کی نعمت ہے نا، اللہ سے اجازت لینا ہوتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یہ میں پانی پی رہی ہوں، تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے یہ نعمت دی. کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جب کپڑے چینج کرتے ہیں، یہ مجھے جب پتا چلا تھا تو مجھے اتنا اچھا لگا کہ جب قرآن میں یہ پڑھا کہ یہ جو جنات کے بارے میں پڑھا تھا کہ وہ تمہیں ایسی جگہ سے دیکھتے ہیں جہاں سے تم انہیں نہیں دیکھ سکتے، تو پھر ایک خوف سا آتا ہے کہ او مائی گاڈ، وہ اس کا مطلب ہے کہ ہم تو نہیں دیکھ سکتے لیکن وہ ہمیں دیکھ سکتے ہیں. اور پھر جب یہ پڑھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ کپڑے چینج کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے اور تمہارے درمیان ایک شیلڈ کر دیتے ہیں اور وہ تمہیں نہیں دیکھ سکتے. کتنی خوبصورت بات ہے. کہتے کہ رات کو جب آپ سونے سے پہلے سارے گھر کی کھڑکیاں بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ پڑھ کے بند کر دیں تو شیاطین اندر نہیں دیکھ سکتے. آپ کے جو برتن کھلے ہوتے ہیں ان کو آپ ڈھانپ دیں بسم اللہ پڑھ کے. تو جب ہمیں پتہ چلتا ہے اسلام کی خوبیوں کا پتہ چلتا ہے پھر بہت مزہ آتا ہے کہ الحمدللہ ایکچولی ہم پریکٹس کرنا شروع ہو جاتے ہیں. اور پھر دیکھیے اس کے بعد کہتے ہیں یہاں دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت کی انتہا کا پتہ چلتا ہے. فَمَنِ اضْطُرَّ، پس وہ جو کوئی مجبور ہو گیا، غیر باغن، نہ وہ سرکش تھا، ولا عادن، اور نہ وہ حد سے گزرنے والا، فلا، تو نہیں، اسما، گناہ، الیہ، اس پر. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو دیکھیں ابھی تو آج کل کے زمانے کے حساب سے نہیں، آپ تب بھی دیکھیے ایون دو ابھی بھی اگر کوئی ایسی جگہ پہ جا رہا ہے جہاں پہ اچانک اس کی گاڑی خراب ہو گئی، فار ایگزامپل کہیں پھنس گیا ایسی جگہ پہ جہاں پہ اب اس کو کوئی اور نظر نہیں آ رہا، اب کتنے دن وہاں پہ پھنسا رہا اور اس کو اب بھوک لگ رہی ہے، اس کو کھانا کھانا ہے یا اس کو پیاس لگ رہی ہے، تو اس سچویشن کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ جو بتا رہے ہیں اور جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی مجبور ہو جائے اور اس کی یہ حالت ہو کہ اس کی زندگی موت کا سوال ہے تو پھر وہ یہ چیزیں کھا سکتا ہے جو بالکل حرام ہے، تو اس پہ کوئی گناہ نہیں ہوگا. ان اللہ، بے شک اللہ، غفور الرحیم، بہت بخشنے والا اور مہربان ہے. الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا انٹروڈکشن بھی ساتھ ساتھ کروا رہے ہوتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات تو بڑی معاف کرنے والی اور بہت رحیم، مسلسل رحم کرنے والی ہے. اور آگے دیکھیے آیت نمبر 174 میں ان الذین، بے شک وہ لوگ جو یکتمون. اب یہ دیکھیے اس آیت کو اگر آپ نے ابھی تک قرآن نہیں کھولے تو کھولیں اپنے اس پارے. اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ان الذین، بے شک وہ لوگ جو یکتمون، جو چھپاتے ہیں، ما، جو انزل اللہ، جو نازل کیا اللہ نے، من الکتاب، کتاب میں. دیکھیے میں جب بھی ابھی ہم تفسیر کر رہے ہوتے ہیں نا، یوزلی یہ ہوتا ہے کہ ہم جب پڑھتے ہیں کہ اچھا اہل کتاب نے یہ کیا تھا، اللہ نے یہ کہا، تو ہم ریلیٹ نہیں کر پاتے. ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ حکم ان کے لیے ہے، یہ حکم تو نصارہ کے لیے، یہ حکم کافروں کے لیے، یہ مشرکین کے لیے، ہمارے لیے اس میں بس یہ ہے کہ تم لوگ تو کلمہ گو، تم جنت میں جاؤ گے. لیکن ہر آیت ہم نے اپنے اوپر رکھ کے دیکھنی ہے. ہم نے سمجھنا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں ہمیں کیا کہہ رہے ہیں کہ ان الذین، بے شک وہ لوگ یکتمون، جو چھپاتے ہیں، ما انزل اللہ، جو اللہ نے نازل کیا، من الکتاب، کتاب میں. تو آپ ذرا سوچئے کہ کیا ہم چھپاتے ہیں؟ سوچئے تھوڑی دیر. کیا ایسی بات ہے کہ ہمیں کوئی پوچھتا ہے فار ایگزامپل کہ قرآن میں پردے کے بارے میں کیا حکم ہے، تو ہم کہتے ہیں نہیں یہ تو اس زمانے کی بات ہوتی تھی اور ویسے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو حکم ہے اور عام آج کل کی دنیا میں تو یہ نہیں چلتا. نہیں یہ حکم تو پتہ ہے اس زمانے میں تو ایسے حالات ہوتے تھے، وہ لائٹیں نہیں ہوتی تھی، اندھیرا ہوتا تھا، لوگ چھیڑتے تھے، تو اس لیے حکم ہے. گول گول باتیں کرنا، زبان کو ٹویسٹ کر کے بات کر دینا اور اللہ پہ وہ بات لگا دینا جو اللہ نے کہی ہی نہیں ہے.
آپ اپنے لفظوں کو غور کیجئے کہ جب کبھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بارے میں یا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بات آتی ہے تو ہم کس طرح سے بات کرتے ہیں. یہاں پہ یہی بات ہے کہ وہ لوگ جو چھپا لیتے ہیں جو اللہ نے نازل کیا کتاب میں، کتاب کیا اس قرآن میں، وَيَشْتَرُونَ اور وہ سب لے لیتے ہیں، خرید لیتے ہیں بِهِ اس سے ثَمَنًا قَلِيلًا تھوڑی قیمت. تھوڑی قیمت کیا ہے؟ آپ دیکھیے عزت تھوڑی سی بابا مل جائے گی. اگر ہم ان کو کہیں گے کہ دیکھو یہ تم غلط کام کر رہے ہو، اگر دیکھو تم برتھ ڈے سیلیبریٹ کرتے ہو بے شک کر لو لیکن کینڈلز بلو نہ کرو، یہ غلط بات ہے. اب دوسرا کہے گا یہ تو پاگل، یہ تو بالکل بیکورڈ ہے، اس سے بات نہیں کرنی. ہمیں ڈر لگتا ہے نا لوگوں سے، لوگ کہیں گے کہ یہ کیا مصیبت ہمارے پیچھے لگ گئی ہے. لیکن اچھی بات بھلے طریقے سے کہہ دینا، یہی سارا اسلام ہے. یہاں پہ کیا ثمنً قلیلاً، کیا دنیا کی زندگی کے چھوٹے سے فائدے، معمولی سے فائدے کے لیے وہ چھپا جاتے ہیں. اولئک یہی وہ لوگ ہیں ما جو یأکلون جو کھاتے ہیں بھرتے ہیں فی بطونہم اپنے پیٹوں میں الا النار مگر صرف آگ ہی. کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ اور کچھ نہیں ہے، صرف پیٹوں میں اپنی آگ بھر رہے ہیں. وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ اللہ ان سے کلام بھی نہیں کرے گا، اللہ ان سے کلام بھی نہیں کرے گا. یوم القیامہ قیامت کے دن وَلَا يُزَكِّيهِمْ اور نہ ان کو پاک کرے گا. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. آپ دیکھ لیجئے. اچھا یہاں پہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو قیامت کے دن ان سے کلام نہیں کرے گا، یہ تو سمجھ آ جاتی ہے. وَلَا يُزَكِّيهِمْ کیا ہے؟ آپ نے یہ سنا ہے نا کہ ہم کہتے ہیں جو کلمہ گو ہیں فائنلی دوزخ میں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو نکال لیں گے، وہ جو نہر حیوان ہے اس میں وہ نہا کے نکلیں گے اور وہ پھر جنت میں داخل ہو جائیں گے، ان کے گناہ پاک ہو جائیں گے. اللہ نہ کرے ربنا لا تجعلنا منہم کہ ہم ان لوگوں میں شامل ہوں. ہم تو اس قابل بھی نہیں کہ آگ کی چھوٹی سی ایک ماچس کی جو ہوتی ہے نا کہ وہ بھی اگر تھوڑا سا لگ جاتا ہے تو 2 دن ہماری چیخیں نکلتی رہتی ہیں. کہاں وہ آگ برداشت کرنے کی ہمت. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کیونکہ جس نے گناہ کیے ہوں گے نا، دیکھیے متقی لوگ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کریں وہ تو جنتوں میں بغیر حساب کتاب ہی چلے جائیں گے. اور کہتے ہیں کہ جو عالم ہے جو اللہ کی کتاب کا علم دیتے ہیں اور جو طالب علم ہے جو سیکھتے ہیں وہ تو قیامت کے دن نور کے ممبروں پہ بیٹھے ہوں گے، وہ تو شہادت کے رتبہ پائیں گے، وہ تو بغیر حساب کتاب جنتوں میں ہوں گے. یہ وہ لوگ جن کی کچھ غلطیاں ہوں گی. اب وہ اللہ جو ہمیں قرآن میں پتہ چلتا ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پتہ چلتا ہے کہ وہ اپنے گناہوں کی سزا میں دوزخ میں جائیں گے اور دوزخ ان کو پاک کرے گی اور پھر وہ اس کے بعد جنت میں جائیں گے. تو پاک ہوں گے نا. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ وَلَا يُزَكِّيهِمْ اور نہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو پاک کرے گا. جو کہتے ہیں نا کہ آخر میں نکل آئیں گے، یہ دیکھیں اس کا جواب آ گیا ہے کہ وہ کبھی بھی نہیں نکلیں گے. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. کن کے لیے؟ جو قرآن کی آیات کو چھپا دیتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں لکھا ہوا. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اولئک الذین یہی ہیں وہ لوگ اشتروا ان سب نے خرید لی الضلالۃ گمراہی بالہدا ہدایت کے بدلے میں، والعذاب اور عذاب بالمغفرۃ مغفرت کے بدلے میں. اور فما اصبرہم کہ کتنا بڑا صبر ہے علی النار آگ پر. حیران ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان انسانوں پر جو ایسا کام کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ تو کس قدر صبر ہے ان لوگوں کا آگ پر کہ یہ ڈرتے نہیں ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں کھول کھول کر بیان کر دیا ہے. دیکھیں قرآن جو ہے نا یہ اوپن بک ہے، کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نہیں اس میں چھپایا ہوا، سب کچھ بیان کیا ہوا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر بھی نہیں ڈرتے، ان کو نہیں پتا یہ کیا کر رہے ہیں. اور کتنا صبر ہے ان کا آگ پہ کہ کوئی بات نہیں، تھوڑی سی سزا ملے گی، آخر میں تو نکل ہی جائیں گے. آپ اپنے آپ پہ رکھ کے دیکھیے ذرا. اور پھر اس کی وجہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ یہ اتنی بڑی سزا جن کو ملے گی اس کی وجہ کیا ہے؟ ذالک یہ بِأَنَّ اس وجہ سے اللہ نے نازل کیا الکتاب اس کتاب کو بالحق حق کے ساتھ، سچائی کے ساتھ، بینا بالکل. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کتاب میں کوئی چیز چھپائی نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اے لوگوں میں نے صرفنا آیات، کہتے ہیں بار بار، جو کہتے ہیں نا بار بار آتی ہیں آیات کہ میں نے بار بار بیان کی ہیں تم پہ، اپنی آیات کھول کھول کر بیان کی ہیں. تم کو کس چیز کی سمجھ نہیں آتی؟
ये अल्लाह की नेमत है ना जो दिमाग हमें मिला हुआ है, तो इसका इस्तेमाल भी तो करना है ना। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं आखिर तुम तदब्बर क्यों नहीं करते, अफला तदब्बरून, कि तुम तदब्बर क्यों नहीं करते हो, क्यों नहीं सोचते हो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तुम्हें जो बेशुमार नेमतें दी हैं उसका जवाब है, वो पूछेगा, उसकी नेमतें हैं ये, उसने हमें दी हैं तो उसका जवाब देना पड़ेगा। ऐसे नहीं कि अब खुले ही खाते हैं, जो करने करो, कोई सवाल जवाब नहीं होगा। और आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं व इन्नल्लज़ीना, और वो बेशक वो लोग इख्तलफू, जिन्होंने इख्तलाफ किया, फिल किताबी, किताब में, लफी शिकाकिन बईद, तो वो अलबत्ता बहुत दूर की गुमराही में, बहुत दूर की जिद में जा गिरे। और ये क्यों करते हैं लोग, देखिए शिकाकुन बईद, कि वो अल्लाह किताब इतनी दफ़ा, आप देखिए कुरान में आप इतनी दफ़ा किताब के बारे में पढ़ेंगे कि ये किताब जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तुम्हारे लिए वाज़े कर दी है, इसमें बैना हुक्म है। कुछ अहकामात ऐसे हैं जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खुद भी कहे हैं कि जो जिसमें थोड़ा सा शक है, राइट, और शक की वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं शक, सॉरी गलत लफ्ज़ में ये आपके कह रही हूँ कि कुछ आयात ऐसी हैं जो बैना नहीं है, ठीक है, वो तो इंशाल्लाह 3rd पारे में उसके बारे में आएगा। लेकिन वो आयात हैं जिनका हमारी अमली जिंदगी पे असर नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल जन्नत और दोज़ख में हूरें होंगी, वो कैसी होंगी, उन्होंने कपड़े कैसे पहने होंगे, वो कैसे चलेंगी, जन्नत में कैसा माहौल होगा, कब्र में कैसे सवाल होंगे, हमें बेसिक पता है, सारा हमें बता दिया गया, लेकिन इतनी डिटेल नहीं पता। वो कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला से वो उनको वो इल्म जो उनके पास नहीं है वो उसकी खोज करते हैं, और वो जब उनको नहीं मिलता तो फिर उसके लिए वो दूर की मुखालफत में चले जाते हैं, वो अपने पास से बातें बनाना शुरू कर देते हैं। तो कुरान समझना, देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खुद कुरान में कहा कि वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र हल मिन मुद्दक्किर, कि बेशक ये कुरान मैंने तुम्हारे लिए आसान कर दिया। हम कहते हैं बड़ा मुश्किल है, समझ नहीं आती है। वो जिसने बनाया है, जिसने ये पूरी मशीनरी बनाई है, जिसने ये दिमाग बनाया, वो कह रहा है कि ये आसान है, तुम खोलो तो सही, तुम चलो तो सही इस रास्ते में। हम कहते हैं समझ नहीं आती। अच्छा, सूरत बकरा की आयत नंबर 177 जो है, इसको आयत बिर कहते हैं। अब आपने याद भी रखना है, क्योंकि ये आयत जो है ना, ये पूरे दीन इस्लाम का खुलासा है। इसके अंदर इतने अहकामात, आई थिंक इसके अंदर 16 अहकामात थे। आप अंडरलाइन करते जाए, 1 2 3 4 ऐसे लिखते जाएं साथ साथ, ताकि आपको इसकी मुकम्मल डिटेल समझ आ जाए। लैसल बिर्रा, नहीं है नेकी, अन के तवल्लौ, तुम फेर लो, वजूहकुम, अपने चेहरों को, किबलल मशरिकी, मशरिक की जानिब, वल मगरिबी, और मगरिब की तरफ। अब यहाँ तक हम पहले रुक के मैं आपको ये बता दूं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये कहते हैं कि नेकी ये नहीं है कि तुम अपना चेहरा मशरिक या मगरिब की तरफ कर लो। अब हम सोचते हैं कि वो हम तो जब नमाज पढ़ते हैं हम अपना चेहरा किबला रुख करते हैं, तो अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि ये तो कोई नेकी नहीं है, तो फिर हम किसी भी रुख मुंह करके नमाज पढ़ लें, तो वो बात वही है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता दूं, जो स्टूडेंट हैं जो अभी कुरान सीख रहे हैं, जो नसारत है ना, वो बैतुल मक़दिस के मशरिक साइड जो है ना, उस दर मुंह करके वो इबादत करते थे। और वजह क्या थी, क्योंकि उसमें जो हज़रत मरियम थी उनका हुजरा उस साइड पे था, और जो अहले किताब हैं, यहूदी हैं, वो उसके मगरिब की साइड पे मुंह करके नमाज पढ़ते थे। तो वो जो उसकी डायरेक्शन थी ना, एक्चुअली वो उसको मुकद्दस समझते थे कि ये डायरेक्शन में, क्योंकि बीबी मरियम का हुजरा था, तो इसलिए ये डायरेक्शन मुकद्दस है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे ये कह रहे हैं कि मशरिक या मगरिब जो है, ये इधर मुंह कर लेना नेकी नहीं है। कि ली इलाफी कुरैश इलाफिम रिहलत शिताए वस्सैफ फलयाबुदू रब्ब हाज़ल बैत। देखिए जवाब आ गया ना, फलयाबुदू, पस चाहिए कि तुम इबादत करो, रब्बा, रब की, हाज़ल बैत, इस खाना काबा के घर की का जो रब है उसकी इबादत करनी है, खाना काबा की इबादत नहीं है। तो ये आप भी याद कर लें शायद, क्योंकि ये तो सबको आती है, क्योंकि हमने नमाज में छोटी वाली जो आयतें याद की हैं उसमें ये आयत हम सबको आती है। तो आप भी ये मेंशन कर सकते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे ये कह रहे हैं कि मशरिक एंड मगरिब की तरफ मुंह करना नेकी नहीं है। नेकी अब क्या है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला पूरी लिस्ट दे रहे हैं। नंबर 1, वलकिन, लेकिन, अल बिर्रा, नेकी, मन, जो आमना बिल्लाह, जो अल्लाह पर ईमान ले आए। ठीक है, अब आप ये भी दिमाग में सवाल आता है कि अल्लाह को तो सारे ही मानते हैं ना, तो देखिए अल्लाह को कौन नहीं मानता। अगर आप किसी से भी बात करो तो वो कहते हैं, जो इवन बुत भी आगे रखे होते हैं वो भी कहते हैं ये तो वसीले के लिए हमने कहा है, असल में तो अल्लाह को ही हम मान रहे हैं, तो वसीला बना रहे होते हैं ना उस तरह से।
यहाँ पे आमना बिल्लाह क्या है कि ईमान की निशानी क्या है? नंबर 1 ईमान अल्लाह पे और रसूलों पे ईमान। आपने पढ़ा है ना ईमान क्या है? ईमान अल्लाह और रसूलों पे ईमान है। फिर उसके बाद नबियों पे ईमान है, किताब पे, तमाम जितनी किताबें हैं उन पे ईमान है। और इंशाल्लाह इसी तरह से आपको मैं ईमान की किस्में गिनात के मन आमना बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि अल्लाह पर ईमान और उसके नबी, उसके फरिश्तों पर ईमान, उसके नबियों पर ईमान, किताबों पर ईमान, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, ये सारा ईमान है। तो देखिए जो अल्लाह पे ईमान ले आएगा तो वो तो सब पे ईमान ले आएगा ना। तो नेकी की बहुत बड़ी एक हमारे सामने पिक्चर आ जाती है। नंबर 1 आमना बिल्लाह वल यौमिल आखिर, साथ ही उसके आगे कि आखिरत पर भी उसको ईमान लाना होगा, क्योंकि नेकी ऐसे आप कर ही नहीं सकते हो जब तक आखिरत पर ईमान ना हो। अब क्या सिर्फ ये मुंह से कह देना कि हाँ हम बिलीव करते हैं क़यामत आनी है, हिसाब किताब का दिन है, बस इसलिए नहीं, हमको ये यकीन होना चाहिए कि क़यामत के दिन जो चीज़ें, जो अमल हम इस दुनिया में कर रहे हैं, उस एक एक अमल का हिसाब हमको क़यामत के दिन देना है। क़यामत के दिन की वहशतों का आलम जो आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे, वो 5 सूरतों के बारे में कहा करते थे, और उसमें से सूरत नबा एक सूरत है, 30वें सिपारे की पहली है कि इस सूरत ने मुझे बूढ़ा कर दिया। इतना खौफ आता था कि, क्योंकि देखिए अमल कोशिश होती है ना एक, और अब कबूल तो अल्लाह सुब्हान ताला ने करना है। अब अगर हमें ये देखना है कि या रब्बुल आलमीन मैं तो पूरी कोशिश कर रही हूँ, अब ये कबूल भी होगा कि नहीं। कई दफ़ा ऐसा था, जब अभी आप पढ़ेंगे इंशाल्लाह सूरत बकरा में आगे पढ़ेंगे कि कभी होता है कि हम नेकी कर रहे होते हैं, किसी की हेल्प कर रहे होते हैं, अल्लाह मियाँ कहीं उसमें ऐसा तो नहीं या रब्बुल आलमीन कोई दिखावा ना आ गया हो, कहीं ये नहीं हो कि जिसको हमने हेल्प किया उसको ही हम जताना शुरू कर दें, या कभी ऐसा ना हो कि हमने किसी के सामने बड़ा बनने के लिए किया है। तो हमारी तो नेकियां भी ऐसे होती है कि हमें उनसे भी डर लग रहा होता है कि कबूल हो भी रही हैं कि नहीं है। तो ये जो यौमिल आखिरा ना, जिसका ईमान यौमिल आखिरा पे हो जाए ना, उसकी ये दुनिया संवर जाती है। बिलीव मी, जिसको ये यकीन हो जाए कि अल्लाह सुब्हान ताला इज वॉचिंग यू, यहाँ पे जो फरिश्ते बैठे हैं वो हमारे जुबान से एक लफ्ज नहीं निकलता कि वो लिख लेते हैं। और ये हिसाब किताब का दिन आना है, ऐसा नहीं होगा कि जो दिल चाहता है। देखिए इस्लाम जो है ना, ये पूरा कुरान, अब यू विल बी शॉक्ड टू सी कि आगे सूरत बकरा में कि तलाक का हुक्म क्या है, निकाह का क्या है, बच्चा पैदा होगा तो क्या है, बच्चों को दूध कैसे पिलाना है, घरों में कैसे रहना है, रिश्तेदारों के साथ कैसे रहना है, हमसाये के साथ कैसे रहना है, माँ बाप के साथ कैसे रहना है, सारे का सारा एक मुकम्मल दीन अल्लाह सुब्हान ताला ने दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी दीन को प्रैक्टिकल करके दिखाया। हम किधर इन हदूद से बाहर हैं, हम तो इन्हीं के अंदर रह के। देखिए इस्लाम में अल्लाह सुब्हान ताला ने क्या कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलुल इस्लाम काफ़तन, कि पूरे के पूरे इस्लाम में आ जाओ। ये जो तितर बटेर की तरह कभी इधर लुढ़कते हो कभी उधर लुढ़कते हो, कई तो फिर चैन भी नहीं आता कभी इस्लाम की तरफ। पता है, आप बिलीव करें कि द मोमेंट हम इस्लाम की तरफ आना शुरू होते हैं ना, फिर जब हम दूसरी तरफ जाते हैं तो यहाँ बेचैनी बड़ी होती है, फिर पता लग जाता है कि कुछ गलत, कुछ गड़बड़ हो गई है, फिर हम उससे बचने की कोशिश भी करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ पे ये बात है कि वह यौमिल आखिरी कि लैसल बिर्रा, नेकी कमा ही नहीं सकते हो, कि क्या करना होगा कि अल्लाह पर ईमान है, वल यौमिल आखिर, और आखिरत पर ईमान है। नेकी क्या है? दैट इज अ करेंसी जो क़यामत के दिन चलेगी, और वो करेंसी आपके पास हो ही नहीं सकती है जब तक आप ये सारी चीजें नहीं करेंगे। अब नंबर 3 पे आ जाए, वल मलाइकातु, और फरिश्तों पे, वल किताबु, और तमाम किताबों पे, वल नबीयीना, और तमाम नबियों पे आपका यकीन होना चाहिए। अब देखिए ये किताब का जो जिक्र है कि इसका ये 3 चीजें जो इकट्ठी आई है ना, कि देखिए अल्लाह सुब्हान ताला फरिश्तों के थ्रू नबियों पर वही भेजते हैं, तो वो किताब की सूरत में हमारे सामने ये कुरान पाक है। अब ये किताब जो है, आप देखें कि नंबर 1 नबीयीना आया ना, कि नबियों को अल्लाह सुब्हान ताला ने जब ये किताबें दी थी, तो हम जब भी बात करते हैं, हम शफाअत का बयान जब पढ़ते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन हमारी सिफारिश करेंगे, राइट। हम अजान के बाद जो दुआ पढ़ते हैं तब भी हमें यही उम्मीद होती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी सिफारिश करेंगे। इसी कुरान में अल्लाह सुब्हान ताला ने बताया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हान ताला से हमारी शिकायत करेंगे, अपनी उम्मत की शिकायत करेंगे कि या रब्बुल आलमीन, मेरी उम्मत ने इस कुरान को पीछे छोड़ दिया था,
یہ قرآن پاک قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ سے شکایت کرے گا کہ یا رب العالمین ان لوگوں نے مجھے چھوڑ دیا تھا. آپ کو یاد ہے میں نے بہت پروگرام پہلے ایک حدیث سنائی تھی, اس میں یہی تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وہ دعا مانگیں گے, روئیں گے, دعا مانگیں گے امت کے لیے اپنی, تو جو فرشتے ہیں ان کو کہیں گے کہ آپ یہ لوگوں کو, کامیاب لوگ ہیں جنت میں لے جائیں, وہ لوگوں کو خود چھوڑ کے آئیں گے, پھر آئیں گے سجدے میں گریں گے, پھر روئیں گے, دعا کریں گے, پھر ان کو ایک گروپ آف پیپل دیا جائے گا, وہ جنت میں چھوڑ کے جائیں گے, پھر آئیں گے, روئیں گے, 4 دفعہ ایسے کریں گے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 4تھی مرتبہ جب میں لوگوں کو چھوڑ کے واپس آؤں گا تو پیچھے وہ لوگ کھڑے ہوں گے جن کو قرآن نے روکا ہوگا. اللہ اکبر. جس کو قرآن نے روکا ہوگا کہ اے اللہ یہ انہوں نے دنیا میں مجھے چھوڑ دیا تھا. دیکھیں ہمارا پرابلم کیا ہے, ہم قرآن پڑھتے ہیں, ہم قرآن کو ایسے پڑھتے ہیں جیسے کسی طوطے کو یاد کروایا ہوا ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا اس کے اندر کیا لکھا ہے, اور ہم جاننے کی کوشش نہیں کرتے کیونکہ ہمیں شیطان نے اتنی پاگل کیا ہوا ہے کہ بڑا مشکل ہے, تمہیں تھوڑی سمجھ آنی ہے. اور پھر اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ جب ہم تھوڑے بڑے ہو جاتے ہیں پھر ہم کہتے ہیں لو اب اس عمر میں سیکھیں گے, اب تو مرنے کا ٹائم آ گیا, اب کیا قرآن سیکھنے چل پڑے. اللہ اکبر. شیطان کس طرح سے ہمیں بہکاتا ہے. قرآن میں دیکھیں جب ہم قرآن پڑھتے ہیں نا تو ہم کیا پڑھتے ہیں, سب سے پہلے بسم اللہ پڑھتے ہیں کہ اعوذ باللہ پڑھتے ہیں. آپ سب کو پتہ ہے نا, اعوذ باللہ پڑھتے ہیں پہلے, پھر ہم بسم اللہ پڑھتے ہیں. اور اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل یہ ہے کہ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا, دیکھیے صرف ایک چیز کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ جب بھی آپ قرآن پڑھتے ہو فاستعذ باللہ, تو اللہ کی شیطان کی پناہ میں آ جاؤ, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پناہ میں آ جاؤ شیطان مردود سے. قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا. اب کیا ہم کوئی غلط چیز کر رہے ہیں؟ ہم تو یہ سوچتے ہیں نا کہ شیطان کی پناہ, بھائی باز آؤ, ایسی چیزیں نہ کرو, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, تم کیسی بات کر رہے ہو, ایسے ہوتا ہے نا. اور یہاں پہ تو ہم قرآن پڑھ رہے اور اللہ کہہ رہا ہے کہ شیطان سے پناہ مانگ لو. تو کیونکہ ایک ہی چیز کے بارے میں اللہ نے کہا ہے اعوذ باللہ پڑھنے کا, اور وہ وجہ کیا ہے کہ جب انسان قرآن سیکھنے, دیکھیں جب آپ قرآن ناظرہ پڑھتے ہیں نا, شیطان بڑا خوش ہوتا ہے کہ نہ اس کو سمجھ آنی ہے, نہ اس نے عمل کرنی ہے, اس کو پڑھنے تو وہ دوسرے کاموں میں چلا جاتا ہے کرنے کے لیے. لیکن دا مومنٹ آپ سیکھنے کی کوشش کرتے ہو, آپ کلاسز جوائن کرنا شروع کرتے ہو, تو شیطان آپ کو بڑا بہکاتا ہے. پھر طرح طرح کی چیزیں آ جاتی ہیں. گھر سے نکلنے سے پہلے بچے نے رونا شروع کر دینا ہے, کبھی میاں نے لڑنا شروع کر دینا ہے, کبھی مہمانوں نے آ جانا ہے, کبھی طبیعت ہی ٹھیک نہیں ہے, آج تو صبح اٹھنے کا دل ہی نہیں کر رہا, 100 بہانے آپ کے سامنے آئیں گے. لیکن ایک دفعہ آپ جم جائے نا, پھر دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسی آسانیاں کرتا ہے. پھر پہلے ہم اعوذ باللہ پڑھتے ہیں, یہ جو کہ اللہ نے ہمیں بتایا کہ جب تم نے قرآن پڑھنا ہے تو پہلے تم نے اعوذ باللہ پڑھنی ہے. پھر اس کے بعد ہم بسم اللہ پڑھتے ہیں. بسم اللہ کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اجازت نامہ ہے کہ اللہ پاک یہ اتنی مقدس کتاب, اتنی پیاری کتاب, اب یہ میں کھول رہی ہوں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, آپ مجھے اجازت دے کہ میں آپ کے کلام پڑھ سکوں. اب پھر اللہ سے دعا کیا کرے کہ ربی اشرح لی صدری ویسر لی, یا اللہ میرا سینہ کھول دے اور مجھے اس کی سمجھ آ جائے. اور پھر دعا کیا کرے اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وحب عملا یقرب الی حبک, یا اللہ مجھے اپنی محبت عطا کر دے. اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا, کہ یا اللہ یہ میرے لیے آسان نہیں ہے, میری زبان نہیں ہے, یہ میں دوسری زبان ہے نا, تو میں کوشش کر رہی ہوں. دیکھیے اگر آپ بہت لائق ہیں, آپ نے بچپن سے پڑھ لیا, آپ جب پڑھتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے نا ایک لفظ پہ آپ کو 30 نیکیاں ملتی ہیں, 10 نیکیاں ملتی ہیں. لیکن اگر آپ اٹک کے پڑھتے ہیں نا, آپ محنت سے پڑھتے ہیں, اٹک رہے ہیں, آپ کو پڑھنا نہیں آ رہا, تو 20 نیکیاں مل جاتی ہیں ایک لفظ پہ, ڈبل ریوارڈ مل جاتا ہے. گھاٹے کا سودا نہیں ہے. ابھی بھی آپ دیکھیں, آپ کتنے بھی مصروف ہیں نا, ہمارا کام ہمیں نہیں چھوڑتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ جو تمہارے بیٹے اور تمہارا مال ہے نا, یہ تمہاری آزمائش ہے, نہ کرو ایسے. ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی ہے, ہم پھر انہی میں گھس رہے ہوتے ہیں, پھر وہی چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ تم ایمان ہی نہیں لا سکتے جب تک تم اللہ اور میرے سے اتنی محبت نہ کرو جتنی تم اپنے والد اور یا اپنی اولاد سے کرتے ہو. اللہ اکبر. آپ ذرا دیکھیے تو صحیح کہ آپ دیکھیں اللہ سے محبت کا دعویٰ کرنا نا بڑا آسان ہے کہ ہاں میں اللہ سے محبت کرتی ہوں, ہاں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتی ہوں, کہنا بہت آسان ہے. لیکن اللہ کے لیے محبت کرنا بہت مشکل ہے.
फिर आपका इम्तिहान आता है। आप अच्छे मैं अच्छी तो क्या अच्छा हुआ? अच्छा तो तब है कि जब वो आपको तंग कर रहा है और आप उसके साथ अच्छे हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए मोहब्बत करना बड़ा मुश्किल है कि आपको किसी ने तंग किया, आपने आपके बहन भाई हैं फॉर एग्जाम्पल, आपका किसी ने दिल दुखाया, आपने कहा कि मैं इसको अल्लाह सुब्हानहू तआला मैं आपकी खातिर इसको माफ करती हूँ। आप अल्लाह की खातिर रिश्ते जोड़ें और अल्लाह की खातिर रिश्ते तोड़ें। जिसको जो भी रिश्ते जो ऐसा है, जो काफिर है, जो आपको इस्लाम के दायरे से बाहर खींचना चाहता है, जो शैतान है, खुतुवत शैतान पढ़ा था ना, अगर उनसे आप दूर होते हो तो अल्लाह के लिए दूर हो। अगर आप किसी को मिलती हो तो अल्लाह के लिए मिलो। ये बड़ा खूबसूरत दीन है, ये बड़ी खूबसूरत सोच है, ये हमें डिप्रेशन से निकालती है। आज देखिए कि हमारे जवानों को डिप्रेशन है, हमारे बच्चों को डिप्रेशन है, हमारे बड़ों को डिप्रेशन है। हमारी नींदें उड़ गई हुई हैं, रात को नींदें नहीं आती हैं, कोई दवाइयां खा के सो रहा है। बड़े बड़े घर, छोटे छोटे जगहों पे देखिए क्या हाल है, क्योंकि हमने उसकी मोहब्बत छोड़ दी है ना, हमने तवक्कल छोड़ दिया है। हमें ये पता ही नहीं चलता कि कौन हमारा रब, हमारा कैसा रब है जिसने नेमतों के अंबार हम पे लगा दिए हैं। आज जो कुछ हमारे पास है हमारे रब का दिया हुआ है, और जो नहीं है ना वो हमारे लिए नहीं बेहतर होगा तो हमें नहीं दिया। और फिर जो सबर करने वाले हैं, अल्लाहुम्मा साबिरीन, और फिर अल्लाह सलावात भेजते हैं उन पे। देखिए हमारे दिमाग में क्या होता है कि सबर बस ये अल्लाह ना करे किसी के घर में कोई मौत हो जाती है या कोई बड़ा हादसा हो जाता है, उस पे अगर कोई सबर कर ले तो ओ इसको भाई सबर करो अल्लाह बड़ा अजर देता है। नहीं, सबर तो वो छोटे से छोटा भी सबर है जो आप अपने औलाद पे करते हो। जब कभी बच्चा बदतमीजी कर दे आप चुप हो जाते हो। सबर तो वो भी है जो आप अपने हस्बैंड की बात पे करते हो या हस्बैंड आपकी बात पे करता है। ये मैंने लास्ट टाइम भी कहा था कि वो भी सबर है। सबर तो हमारे कदम कदम पे, सबर हमारी नमाज में सबर है। देखिए सुबह की अजान जब होती है, आप अपने गर्म बिस्तर से बाहर निकलते हैं, वो अपने नफ्स को मार के सबर करते हैं ना, तो अल्लाह आप पे सलावात भेजता है। हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद भेजते हैं ना, सलावात भेजते हैं, कितने खुश होते हैं। जुम्मे का दिन होता है, आज हमने इतनी सलावात भेजी हैं, आज हमने दुरूद शरीफ की पूरी तस्बीह पढ़ ली, हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे इतने दुरूद भेज दिए। यहाँ पे आप एक सबर करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरिश्तों समेत आपके ऊपर सलावात भेजते हैं। हमें अपना मुकाम नहीं पता। प्रॉब्लम ये है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें क्या रुतबा दिया, जहाँ पे आदम अलैहिस्सलाम के आगे फरिश्तों को झुका दिया। आप देखें तो सही हमारा मुकाम क्या है। हमें भी रुलते फिरते हैं, कभी उसके आगे कभी उसके आगे। वो एक सजदा जिसे तू गराज समझता है, 1000 सजदों से देता है तुझको निजात। ये बात समझ आ जाए ना, फिर इंसान को बहुत अच्छा लगता है। देखिए हमारे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा था, इन्नल इंसान लफी खुस्र, बेशक इंसान खसारे में है। इन्नल लज़ीना आमनू व आमिलु स्वालिहात, वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए। पूरे कुरान में देख लें, आमनू के साथ आमिलु स्वालिहात है। व तवस्सौ बिल हक़्क़ि व तवस्सौ बिस सब्र, तलकीन करते हैं, उन दूसरों को दावत देते हैं, बताते हैं उनको। हम अपना ये फर्ज पूरा कर रहे हैं? अगर नहीं कर रहे तो इन्नल इंसान लफी खुस्र, तो याद रख लें कि हम खसारे में हैं। ये बड़ी बातें, पता है जब कुरान खुलता है ना तो इतना मजा आता है जिसकी खुद नहीं। एक एक वो कहते हैं ना कि हमारे दिल से एक एक लेयर निकलती है, एक एक लेयर निकलती है और आप हल्के होना शुरू हो जाते हैं। अब फिर अपने वो कहते हैं मौज में अपनी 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 अल्लाह की मोहब्बत में औलाद देखते हो, आपको लगता है अल्लाह मियाँ तेरी इतनी खूबसूरत नेमत। खामन देखते हो, अल्लाह सुब्हानहू तआला तूने ये मुझे नेमत दी। माँ बाप देखते हो, बहन भाई देखते हो, खाना देखते हो, हाथ पाँव देखो, कहाँ बोलो तो पूरा प्रोग्राम खत्म हो जाए कि कहाँ से अल्लाह सुब्हानहू तआला रोशनी को देखो, सूरज को देखो, चांद को देखो, कैसे तुम्हारे घरों में रोशनियां लेके आता है, कैसे तुम्हें सुकून देता है। आसमान को देखो, देख के आंखें ठंडी हो जाती हैं। नीला आसमान, खूबसूरत आसमान, बादलों को देखो। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।